सलाम और आफियत हो। मोहसिन कहते हैं मुझे। अलकरम स्कूल ऑफ थॉट्स पे आप ये वीडियो देख रहे हैं। ये एक ऐसे चैनल है जहाँ पे आपको हर एक सब्जेक्ट से मुतालिक बेसिक वन लाइनर मिलेंगे, बेसिक से लेके एडवांस तक। अभी हम पहुँचे हैं कुरान शरीफ के बाद तफसीर और कुरान शरीफ की इंटरप्रिटेशंस वगैरह पे। उसके बाद हम अहादीस पे जाएंगे। कुरान शरीफ के हम 500 से ज़्यादा वन लाइनर कर चुके हैं। उसके बाद हदीस से मुतालिक 500 से ज़्यादा वन लाइनर करेंगे। अभी तफसीर वगैरह के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ लेते हैं। कुरान शरीफ की तशरीह को उसकी तफसीर कहते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन टू तफसीर की बात करें तो तफसीर का मतलब होता है किसी चीज़ की वजाहत करना, उसको खोल के बयान करना। कुरान शरीफ की ख़ास करके इट इज़ डिराइव्ड फ्रॉम द रूट वर्ड फसारा। फसारा से मुराद है कोई चीज़ एक्सप्लेन करना या उसको वाज़ेह करना, उस चीज़ को क्लियर कर देना। तफसीर मदद देती है समझने में मतलब को, उसकी माजी को, उसके शऊर को, किस चीज़ के, कुरानिक आयात के। ये ज़रूरी है बिकॉज़ द कुरान कंटेन्स, क्योंकि कुरान के अंदर है गहरे, काफ़ी ज़्यादा लेयर्स वाले, काफ़ी ज़्यादा सतहों वाले मतलब कुरान शरीफ के अंदर हैं। जो प्रॉपर तफसीर है वो अवॉइड करती है, उसके अंदर अवॉइड होती है मिस इंटरप्रिटेशन, गलत तशरीहात, मिस यूज़ ऑफ कुरानिक वर्सेस और कुरानिक आयात का गलत इस्तेमाल। अभी बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ तफसीर के बारे में। तफसीर बिल मासूर इज़ द इंटरप्रिटेशन बेस्ड ऑन अथेंटिक रिपोर्ट्स, जो कि अथेंटिक रिपोर्ट से मुतालिक होती है, जैसे कि हदीस या सहाबा या ताबिऊन से मुतालिक होती है तफसीर बिल मासूर। तफसीर बिल रे इज़ बेस्ड ऑन द रीजनिंग, ये अक्ल शऊर इस्तदलाल से मुतालिक है। लिंग्विस्टिक नॉलेज, ज़ुबान का जो इल्म है उससे मुतालिक है, विद इन इस्लामिक प्रिंसिपल्स, इस्लामिक उसूलों के अंदर रहते हुए। तफसीर इशारी जो इसके अंदर इन्वॉल्व होता है स्पिरिचुअल, रूहानी और सूफ़ी किस्म की इंटरप्रिटेशन, जो कि सूफ़ीज़ इस्तेमाल करते हैं। तफसीर जो फ़िक़ही है ये फ़ोकस करती है उन आयात पे जो इस्लामी लॉज, इस्लामी क़वानीन या इस्लामी अहकाम से मुताल्लिक़ होते हैं। तफसीर लुग़वी वो वजाहत करती है उन आयात की थ्रू अरबिक ग्रामर, अरबी ग्रामर्स की मुताल्लिक़ से और अरबी ज़ुबान की मदद से और उससे मुताल्लिक़। अगर बात करें तफसीर के ज़राए की या सोर्स ऑफ तफसीर की, तो कुरान एक्सप्लेन करता है बज़ाते ख़ुद इन मैनी प्लेसेस तफसीर अल कुरान बिल कुरान। जो अहदीस हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये दूसरा मोस्ट इम्पॉर्टेंट सोर्स हैं तफसीर का, कुरानी तशरीहात का। सेइंग्स, अक़वाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों के अक़वाल या उनके सहाबा के अक़वाल आर यूज्ड ड्यू टू देयर डायरेक्ट लर्निंग फ्रॉम प्रॉफिट, क्योंकि उनकी डायरेक्ट रब्ता था रवाबत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उनके अक़वाल भी इस्तेमाल किया जाते हैं। द ओपिनियंस ऑफ ताबिऊन, जो सक्सेसर्स थे, उनकी जो राय है और आल्सो कंसीडर्ड रिलायबल, उसको भी तरजीह दी जाती है तफसीर के अंदर। जो अरबी ज़ुबान का इल्म है, टॉरिक को कहते हैं बलागत या फ़न ख़िताबत, या इस तरह से बात करना, इस तरह से बातों का उसूल होना कि दूसरे बंदे को समझ आ जाए। तो जो अरबी ज़ुबान का इल्म है और उसकी फ़साहत व बलागत है और उसकी जो ग्रामर है, ये ज़रूरी है तफसीर के लिए। अभी हम बात कर लेते हैं कुछ मशहूर माजी के क्लासिकल पुराने मुफस्सरीन यानी कमेंटेटर्स, यानी ऐसे लोगों के जिन्होंने तफसीरें लिखी। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इज़ नोन द फादर ऑफ तफसीर। फादर ऑफ तफसीर कौन है? अब्दुल्ला इब्ने अब्बास। इमाम मुजाहिद, अ स्टूडेंट ऑफ इब्ने अब्बास, वाज अर्ली एक्सपर्ट इन तफसीर। उनके जो शागिर्द थे इमाम मुजाहिद, वो बुनियादी या इब्तदाई एक्सपर्ट्स, तफसीर के इब्तदाई एक्सपर्ट्स में शुमार होता है। इमाम अल तिबरी जो 923 को जिन्होंने वफ़ात पाई थी, उन्होंने लिखा था मोनोमेंटल तफसीर अल तिबरी बेस्ड ऑन नरेशंस, जो कि नरेशन कहते हैं जो बयान किया गया हो। तो ये बयान की गई चीज़ों या बातों से मुताल्लिक़ ये यादगार तफसीर अल तिबरी उन्होंने लिखी थी इमाम अल तिबरी ने। इमाम अल कुर्तबी ने, जो कि जिनकी वफ़ात हुई थी 1273 के अंदर, उन्होंने कंपाइल की थी, तश्कील दी थी अल जमीली अहकाम अल कुरान, और इसमें फ़ोकस किया गया था लीगल जो रूलिंग्स थी, लीगल जो कानूनी फ़ैसले थे उनके अंदर। फ़खरुद्दीन अल राज़ी ने लिखा था तफसीर अल कबीर, नोन फॉर फ़िलोसफ़िकल डेप्थ, जो जानी जाती है अपनी फ़लसफ़ियाना गहराई की वजह से। इब्न अल कसीर ने
جن کی وفات ہوئی تھی 1373 کے اندر، لکھی تھی تفسیر ابن کثیر، ون آف دا موسٹ اتھینٹک اینڈ وائڈلی یوزڈ جو تفسیر کی کتاب ہے وہ ابن کثیر نے لکھی تھی۔ الزمخشری نے لکھی تھی الکشف، جو جانی جاتی ہے اپنی زبانی بریلینس کی وجہ سے۔ اگر بات کریں مشہور تفسیر سے متعلق کاموں کی اردو اور ماڈرن ٹائمز کے اندر، تو مولانا مودودی نے لکھی تھی تفہیم القرآن، ماڈرن آئیڈیولوجیکل تفسیر تھی اردو کے اندر۔ علامہ شبیر احمد عثمانی نے لکھی تھی تفسیر عثمانی، یہ جانی جاتی ہے کلیئرٹی کی وجہ سے۔ مفتی محمد شفیع نے لکھی تھی معارف القرآن، ایک اردو کی تفسیر تھی جو کہ بہت زیادہ استعمال کی جاتی ہے پاکستان کے اندر۔ ڈاکٹر اسرار احمد نے پریزنٹ کیا تھا قرآنک تفسیر کو ایک فلسفیانہ اور انقلابی پس منظر کے طور پہ، پس منظر کے اندر۔ غامدی اینڈ فراہی اسکول جو ہے وہ ایمفسائز کرتا ہے کوہیرنس کو، کوہیرنس کہتے ہیں ہم آہنگی کو، اور تھیم کے مطابق اس سے متعلق یونٹی کو تفسیر کے اندر۔ اسلامی تعلیمات کے اندر تفسیر کی اہمیت کی اگر بات کریں تو تفسیر مدد کرتی ہے اسلامک جو قوانین ہیں، اسلامک احکام ہیں، ان کو چلانے میں یا لاگو کرنے میں۔ یہ عیاں کرتی ہے ماضی کے جو ماضی ہے، اسباب النزول، جو آیات کا اسباب ہے، آیات کے نازل ہونے کی وجہ کو بیان کرتی ہے، اس کی ماضی کی وجہ کے، اس کی کانٹیکسٹ کو۔ تفسیر ملاتی ہے قرآنی تعلیمات کو عام زندگی اور گورننس کے ساتھ۔ تفسیر کے بغیر جو غلط تشریحات ہیں اور شدت پسندی بڑھ سکتی ہے۔ تفسیر بلڈ کرتی ہے ایک گہرا روحانی اور ذہنی کنیکشن قرآن کے ساتھ۔ دوستو اگر بات کریں کہ قواعد اور آداب تفسیر کے قواعد اور آداب کی، تو جو ایک مفسر ہوتا ہے اس کا ضرور ایک مضبوط علم ہونا چاہیے عربی زبان پہ، حدیث پہ، فقہ پہ، اور تفسیر کے اصولوں پہ۔ کوئی بھی انسان جو ہے اس کو تفسیر جو ہے اپنے ذاتی اوپینین کی بنیاد پہ نہیں گھڑنی چاہیے جب تک اسے مکمل اور پراپر نالج علم نہ ہو۔ جو کانٹیکسٹ ہے، جو اس کا پس منظر ہے اور اس کی ہم آہنگی ہے قرآنی آیات کے ساتھ، اس کو ضرور شمار کرنا چاہیے۔ تفسیر شوڈ الائن ود اوور آل میسج، تفسیر کو اوور آل میسج کے ساتھ ضرور منسلک کیا جانا چاہیے، اور جو مقاصد ہیں قرآن کے ان کے ساتھ۔ ایک جو مفسر ہوتا ہے اسے ضرور اوائڈ کرنا چاہیے، اسے کنارہ کشی کرنی چاہیے جو بھی متضاد اتھینٹک حدیث ہوتی ہے، اور کنسنسس اور اجماع وغیرہ سے ہمیشہ کنارہ کشی کرنی چاہیے۔ تعصب، فرقہ پرستی اور سیاسی جو ایجنڈاز ہوتے ہیں ان کا اثر تفسیر کے اندر نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی ایک اچھے لکھاری کی خصوصیات ہوتی ہے۔ تفسیر سے متعلق جو اہم چیلنجز ہوتے ہیں اگر ان کی بات کریں تو ڈفرینسز ارائز ڈیو ٹو لنگوسٹک کمپلیکسٹی اینڈ میٹافوریکل میننگز۔ جو غلط تشریحات ہوتی ہیں وہ اکر ہوتی ہیں جب ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کو کسی آیت کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ تفسیر شوڈ بی اپڈیٹڈ ٹو ایڈریس ماڈرن انٹلیکچوئل اینڈ سوشل ایشوز اینڈ مینی ڈیوینٹ، بھٹکے ہوئے جو فرقے ہیں وہ غلط استعمال کرتے ہیں تفسیر کا سپورٹ کرنے کے لیے غلط نظریات کو، اور ٹرانسلیٹنگ تفسیر فرام عربک ٹو ادر لینگویجز may lead to loss of depth۔ جو تفسیر ہے اس کا ترجمہ دوسری زبانوں میں گہرائی کی کمی کی وجہ بن سکتا ہے۔ ابھی دیکھ لیتے ہیں تفسیر اور ٹرانسلیشن میں کیا فرق ہوتا ہے۔ ٹرانسلیشن دیتی ہے جو صحیح، جو بامعنی لفظ ہوتا ہے قرآنی ٹیکسٹ کے اندر، قرآن کے الفاظ کے اندر، جبکہ تفسیر دیتی ہے مکمل وضاحت، اس کا پس منظر اور اس کے جو بھی لاگو ہونے کے، اس کے جو بھی امپلیکیشنز ہوتے ہیں اس بارے میں۔ ہر کوئی تفسیر اس کے اندر انکلوڈ ہوتی ہے انٹرپریٹیشن، اس چیز کی وضاحت، بٹ ایوری ٹرانسلیشن، ہر ایک ٹرانسلیشن کے اندر وضاحت نہیں ہوتی۔ تفسیر جو ہے زیادہ اسکالرلی ہے، یہ زیادہ وضاحت کے ساتھ ہے، یہ زیادہ تشریح کن ہے،
ٹرانسلیشن سے. اور قرآن جو ہے قرآنک ٹرانسلیشنز وداؤٹ تفسیر میں لیڈ ٹو کنفیوژن اور مس گائیڈنس. قرآن شریف جو ہے کیونکہ ایک بہت جامع کتاب ہے اسی لیے اس کو سمجھنا تفسیر کے بغیر بہت مشکل، میسی اینڈ کمپلیکس ہو سکتا ہے. اگر ہم آخر میں بات کریں کہ جو جدید تفسیر کی اپروچز ہیں ان کی، تو جو تھیم ہے تھیمیٹک تفسیر، جیسا کہ تفسیر مودی ہے، وہ ایکسپلین کرتی ہے قرآنک کانسیپٹس کو تھیمز کے اندر، جیسا کہ انصاف اور جینڈر وغیرہ. جو سائنسی تفسیر ہے وہ کنیکٹ کرتی ہے آیات کو ماڈرن سائنٹیفک نالج کے ساتھ ود کاشن، احتیاط کے ساتھ. جو کنٹیکسچول تفسیر ہے وہ پس منظر کی تفسیر، وہ اڈیپٹ کرتی ہے انٹرپریٹیشنز کو ماڈرن ریالٹیز کو وائل ریسپیکٹنگ کور بلیفس. ماڈرن اسکالرز لائک تنتاوی اینڈ کرادوی اینڈ نعمان علی خان پرووائڈ کرتے ہیں تفسیر کو ان کنٹمپریری لینگویجز. اینڈ آن لائن تفسیر پلیٹ فارم ہیڈ میڈ قرآنک اسٹڈی مور ایکسیسیبل دین ایور بفور.